بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو ایک نئی ویڈیو میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں میں آپ کو بہت ہی خوبصورت اور لولی شوز کے ڈیزائن دکھانے والا ہوں. آج کی میری ویڈیو اسٹائلش شوز پر ہے. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, اور جن لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں. جی تو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بہت ہی خوبصورت شوز کے کلیکشن دکھانے والا ہوں, جو کہ بزنس مین کے لیے بھی ہیں, اور شادی بیاہ, پارٹی ویئر وغیرہ, پارٹی کے لیے, فنکشن میں پہننے کے لیے شوز کے ڈیزائن ہیں. اس ویڈیو کی مدد سے آپ اپنی پسند کے شوز سلیکٹ کر سکتے ہیں. بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی پیارے شوز ہیں, لیدر کے بھی ہیں, ریگزین لیدر بھی ہیں, ڈفرینٹ کلر, ڈفرینٹ اسٹائل کے شوز ہیں. آفس ورک کے لیے بھی یہ شوز ہیں. بہت ہی خوبصورت اسٹائلش ڈیزائن ہے شوز کے. امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں, کمنٹس سے مجھے بتائیں کہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی اور آپ کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں. میں آؤں گا جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. مجھے اب دیجیے اجازت, اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. جو لوگ میرے چینل پر نئے آئے ہیں وہ کائنڈلی سے سبسکرائب کریں, ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. اپنا خیال رکھیے گا. اسٹے ود می, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.